جمہوریت کی آڑ میں کنٹینر پر ملک دشمن زبان بولی جا رہی ہے. وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کے مخالفین پر کڑی تنقید، کہتے ہیں کہ ایسی زبان کا استعمال کسی صورت پاکستان کے مفاد میں نہیں. مودی چاہتا ہے پاکستان کے ادارے کمزور ہوں اور مسئلہ کشمیر پسے پشت پر چلا جائے. سیاسی جماعتیں سیاسی طریقے سے اپنا حق منواتی ہیں، حکومت اپنے 5 سال پورے کرے گی. مولانا فضل الرحمان 1-2 روز میں جا رہے ہیں، شیخ رشید نے پیش گوئی بھی کر دی. پچھلے 4 روز سے جمہوریت کی آڑ میں کنٹینر پر جو پاکستان کے مفاد کے خلاف زبان استعمال کی گئی ہے، وہ کسی صورت میں بھی پاکستان کے مفاد میں نہیں ہے. ہندوستان یہی چاہتا ہے کہ پاکستان کے عسکری اداروں پر تنقید ہو، پاکستان کے ریاستی ادارے کمزور ہوں اور کشمیر کا مسئلہ پس پشت پر چلا جائے. لیکن مجھے بڑی خوشی ہے کہ موجودہ حکومت نے، عمران خان کی حکومت نے، بڑی دانش مندی اور عقل مندی سے اس مسئلے کو ہینڈل کیا ہے. مولانا جا رہا ہے، 1-2 روز میں یہ مسئلے حل ہو جائیں گے اور سیاسی پارٹیاں سیاسی طریقے سے اپنا حق منواتی ہے، نہ کہ محمود اچکزئی جیسے لوگوں کو ساتھ رکھ کے وہ ایسا تاثر دینا چاہتی ہیں جیسے ملک کے خلاف کوئی ایک انتشار اور خلفشار کا ماحول ہو. انشاءاللہ مولانا جا رہا ہے اور اسلام آباد پرسکون ہوگا اور حکومت اپنے 5 سال پورے کرے گی.